کنال روڈ کیمپس انڈر پاس میں کنٹینر پھنس گیا ہے جسے نکالنے کے لیے تاحال سرکاری مشینری نہ پہنچ سکی۔ مزید بات کریں گے شہزیب شہزاد سے۔ شہزیب بتائیے گا، آئے روز کنٹینر پھنس جاتے ہیں، اس کا کوئی مکمل تدارک کیوں نہیں کیا جا رہا؟ جی بالکل طاہر، کنال روڈ کیمپس انڈر پاس میں جو ہے وہ کنٹینر پھنس گیا ہے۔ کنٹینر پھنسنے سے ٹریفک بھی کافی زیادہ متاثر ہو رہی ہے۔ ٹریفک پولیس کا کوئی بھی اہلکار جو ہے وہ موقع پر بالکل بھی نظر نہیں آ رہا۔ پھنسے ہوئے کنٹینر کو نکالنے کے لیے تاحال سرکاری مشینری بھی ابھی تک نہیں استعمال کی جا رہی، کیونکہ وہاں پہ جگہ جو ہے وہ کافی زیادہ تنگ پائی جا رہی ہے۔ کنٹینر کو اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں گی، اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک بھی ہے جو کافی زیادہ وہاں پہ متاثر ہو رہی ہے۔ آئے دن جو ہے وہ مال روڈ پر، جو کبھی مال روڈ کے انڈر پاس پر، کبھی جے روڈ کے انڈر پاس پر، کبھی جو ہے وہ کیمپس اسکول کے انڈر پاس پر کنٹینر پھنس جاتا ہے، اس کی بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جو وہاں پہ سائن بورڈ لگائے گئے ہیں وہ بھی ٹوٹے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے مکمل طور پہ جو کنٹینر کے ڈرائیور ہیں ان کو بھی کبھی کبھار گائیڈنس جو ہے وہ بھی نہیں مل پاتی۔ یہ وجوہات ہیں جو سامنے آتے ہیں بعد میں سوچنا بات کیا تھی، اس کی وجہ سے پیش آتے ہیں۔ کینال روڈ کیمپس انڈر پاس میں کنٹینر پھنس گیا ہے۔ شکریہ شہزیب شہزاد۔